یا اکثریت محفوظ نہیں ہے تو اقلیت کیسے محفوظ ہوگی؟ ہماری آبادی ہے منفرد جگہ پر، اور یہاں پر جو یہ بات کر رہے ہیں ان خاندانوں سے، ان گھرانوں سے پوچھیں جن کی شہادت ہوئی، اور وہ جو زخمی ہیں وہ بھی زندگی بھر کے لیے محتاج ہو جاتے ہیں۔ سر، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ صرف پیسے پیسے اور امن و امان صرف راگ لاپنے سے نہیں ہوتا، مرکز سے اور صوبائی سطح پر جو ہو رہا ہے۔ سرٹیفکیٹ آپ کو مل چکا ہے، پوری دنیا نے دے دیا امن و امان کے لیے، 50 سال سے خدمت کر رہے ہیں ہم لوگ مہاجرین کی، اور بھی مہاجرین آئیں گے۔ پہلے ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے کل کہا ہے کہ پوری دنیا سے مہاجرین آئیں گے، تو اس کے لیے تیاری کی جائے، ٹھیک ہے؟ صحیح، شکریہ، بات کریں۔ شکریہ۔